بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈ، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کافی سارے لوگوں نے مجھے کہا ہے کہ رات کو ہم اپنا موبائل یوز کرتے ہیں تو اس کی لائٹ بہت تیز ہوتی ہے۔ تو فرینڈ، یہ ویڈیو میں نے انہی کے لیے بنائی ہے۔ تو فرینڈ، موبائل کی برائٹنس کم کرنے والے یہ بہت ہی اچھی ایپ ہے، اس کا نام ہے بلو لائٹ فلٹر نائٹ۔ یہ آپ نے کال لینی ہے، گوگل سے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، پلے اسٹور سے۔ اس کے بعد انسٹال ہونے کے بعد اس کو اوپن کرنا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ اس کو جو آپ سے سیٹنگ وغیرہ مانگے گا وہ آپ نے اس کو دے دینی ہے۔ تو یہاں پہ یہ آئے گا۔ اب آپ نے اس کی لائٹ کم کرنی ہے، برائٹنس کم تو کرنی۔ تو فرینڈ، یہ دیکھ لے، یہ اس کو آگے لگ گئے ہیں تو یہ کم ہوتی ہے، پیچھے لائیں تو اس کی ہوتی ہے زیادہ۔ تو فرینڈ، یہاں پہ اس کا کلر بھی چینج ہو جاتا ہے، تو جو بھی کلر آپ رکھیں اپنی مرضی کا وہ آپ رکھ سکتے ہیں۔ تو یہ والی یہ ہو گئی اب۔ تو فرینڈ، امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، تاکہ ہمیں بھی کوئی حوصلہ ہو کہ ہم ویڈیو کس طرح بنا رہے ہیں۔ تو فرینڈ، آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، اللہ حافظ۔